بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا هدانا الله لقد جاء رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود ونقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أزغ الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين شهد الله أنه لا إله إلا هو وملائكته وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم صلوات عزیزان گرامی اس متبرک مجلس کے لیے سورہ آل عمران کی 18 آیہ وافی ہدایہ کو منتخب کیا گیا. ہر جنگ کے اس میں غوامس کا سمندر سجا ہوا ہے، لیکن اس مختصر سے وقت میں کسی ایک جہد پر مکالمے کو قائم کرنا ہوگا. ارشاد ہوا شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا، لا الہ الا اللہ پر وہ خود شاہد ہے. خداوند علی اعلی اپنی توحید پر خوش شہادت دے رہا، وہ ملائکتہ اور اس کے ملائکہ شاہد ہیں اور اس کے ملائکہ شاہد ہیں. لیکن جب یہاں کی گفتگو کی تو صفات کے ساتھ حق استحقاق عطا کیا، صفات کے ساتھ حق عطا کیا، وَأُولِ الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ. یہاں اسے استحقاق حاصل ہے کہ جو صاحبان علم ہیں اور عدل پر قائم ہیں، جو صاحبان علم ہیں اور عدل پر قائم ہیں. گفتگو کے لیے یہی جہد کافی ہے کہ جہاں علم ہے وہاں عدل ہے، جہاں علم ہے وہاں عدل ہے، جہاں علم نہیں وہاں عدل بھی نہیں، وہاں عدل بھی نہیں. فرد سے معاشرے میں اگر طلب علم مفقود ہو جائے، ختم ہو جائے، تو فرد سے معاشرہ ظلم کا شکار ہو جاتا. لیکن فرد سے معاشرے میں اگر طلب علم سلامت رہے تو امکان عدل باقی رہتا ہے، امکان عدل باقی رہتا ہے.
لازم یہی ہے، لازم یہی ہے کہ جو سانس کھنچ رہا ہے وہ طلب علم کے ساتھ، جو قدم اٹھ رہا ہے وہ طلب علم کے ساتھ، ہر وہ سانس جو طلب علم کے ساتھ کھینچے، ہر وہ سانس جو طلب علم کے ساتھ کھینچے وہ ضامن طول حیات بن جاتا ہے، وہ ضامن طول حیات بن جاتا ہے، ضمنی طور پر صحیح لیکن یہ سطر محفوظ رکھنے کے قابل ہے کہ شیعت یہاں تک کیسے آئے۔ تو اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ ہم نے راہ حسین کو راہ علم جانا، ہم نے راہ حسین کو راہ علم جانا، حسین کی طلب میں ہم نے علم کو طلب کیا۔ تو عزیزان گرامی، ہم دوش تاریخ پر تیر و تیغ و تبر و تلوار کے ساتھ نہیں آئے، ہم دوش تاریخ پر طلب علم کے ساتھ آئے، یا حسین کہتے ہوئے آئے، یا حسین کہتے ہوئے آئے۔ کسی عہد کا استبداد ہمارا راستہ روک نہیں سکا، کسی عہد کا استبداد ہمارا راستہ روک نہیں سکا، شاہی مر گئی لیکن حسین کے عزادار باقی ہیں، شاہی مر گئی لیکن حسین کے عزادار باقی ہیں۔ دھیان رہے، خیال رہے، میں سوچ سن رہا تھا، میں سوچ سن رہا تھا اور یقیناً یہ مکالمہ آپ بھی تکرار سنیں گے کہ ساتویں کو پانی بند ہوا، مسائل نہیں پڑتا، لیکن یہ مکالمہ بھی یاد رکھیں کہ مقتل میں زندگی کو ڈھونڈیں، مقتل میں زندگی کو ڈھونڈیں۔ حسین نے مقتل میں موت نہیں بانٹی، زندگی بانٹی۔ وہ بچی جو فرات کے کنارے آ کے کھڑی ہوئی، وہ مجبور نہیں تھی، وہ صاحب اختیار دادا کی صاحب اختیار پوتی تھی، اس نے نالائے علتش بلند کیا، مجبور آج بھی اس کے ساغر میں پانی کو ڈھونڈ رہا ہے، مجبور آج بھی اس کے ساغر میں پانی کو ڈھونڈ رہا ہے، لیکن صاحب اختیار اس کے ساغر میں علم و فہم و فراست کی تقسیم دیکھ رہا ہے۔ تو جب تک اس بچی کا نالہ علتش گونجے گا، جب تک اس بچی کا نالہ علتش گونجے گا، سبیل حسین سے علم و فہم و فراست تقسیم ہوتی رہے، علم و فہم و فراست تقسیم ہوتی رہے۔ مجبور نہیں، وہ صاحب اختیار ہے، وہ صاحب اختیار ہے۔ جوش نے کہا تھا کہ لرزش نہ تھی آتش سے سکینہ کے ہاتھ میں، لرزش نہ تھی آتش سے سکینہ کے ہاتھ میں، تاج یزید ڈوب رہا تھا فرات، تاج یزید ڈوب رہا تھا فرات میں۔ میرے طلباء، میرے نوجوان، اس امر کو محفوظ رکھیں کہ یہ رسمی راستہ نہیں ہے، یہ دین ابو جد نہیں ہے، یہ راہ شعور ہے، یہ راہ شعور ہے۔ میں نے راہ حسین کو مذہب نہیں کہا کبھی، میں نے شیعت کو بھی کبھی مذہب نہیں کہا، راہ حسین اور شیعت مذہب نہیں ہے، آواز شعور کا دوسرا نام ہے، آواز شعور کا دوسرا نام ہے۔ آئیں دروازے کھلے ہیں، آئیں دروازے کھلے ہیں، نعمت علم تقسیم ہو رہی ہے، نعمت علم تقسیم ہو رہی ہے۔ جسے یہ نعمت ہاتھ آ جائے، جسے یہ نعمت ہاتھ آ جائے، وہ حصار خوف کو گرا دیتا ہے، جسے یہ نعمت ہاتھ آ جائے، وہ حصار خوف کو گرا دیتا ہے۔ آج دنیا حصار خوف میں قید ہے، اگر یہ دنیا حصار خوف کو گرانا چاہتی ہے تو ایک سانس طلب علم کے ساتھ کھینچے، نہیں ایک مرتبہ دل آواز دے حسین،
ایک مرتبہ دل آواز دے حسین، اور وہ آواز علم کی طلب ہے، وہ آواز علم کی طلب ہے، وہ حصار خوف کو گرا دیتی ہے، زندگی کو داخل امن کر دیتی ہے، اور جب زندگی داخل امن ہو جائے تو اسی کو اصطلاح میں صاحب ایمان کہا جاتا ہے، اسی کو اصطلاح میں صاحب ایمان کہا جاتا ہے۔ اور عزیزوں، جب یہ بنیاد مل جائے تو حرکت و سکون صالحات میں داخل ہو جاتا ہے، حرکت و سکون صالحات میں داخل ہو جاتا ہے، اور ایمان اور عمل صالح جب یکجا ہو جائے، ایمان اور عمل صالح جب یکجا ہو جائے تو پھر وہ حیات کو حیات نہیں رہنے دیتے، حیات طیب بنا دیتے ہیں، وہ حیات کو حیات نہیں رہنے دیتے، وہ حیات کو حیات طیب بنا دیتے ہیں۔ یہ خطابت نہیں، یہ سورہ نحل کی 97 آیت وافی ہدایہ ہے کہ من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلا نحیینہ حیاتا طیبہ، جو بھی عمل صالح کو بچا لائے، قید نہیں ہے خواہ مرد ہو خواہ او ذکر او انثی، خواہ مرد ہو خواہ عورت، لیکن شرط ایک ہے کہ وہ ہوا مومن، وہ صاحب ایمان ہو، وہ صاحب ایمان ہو، اس نے ایک سانس طلب علم کے ساتھ کھینچا ہو۔ تو خداوند علی اعلیٰ اعلان کر رہا ہے کہ ہم اس کی حیات کو حیات نہیں رہنے دیتے، حیات طیب بنا دیتے، ہم اس کی حیات کو حیات نہیں رہنے دیتے، حیات طیب بنا دیتے ہیں۔ مشورہ یہی ہے ملت مسلمہ کو ہمارا کہ ہزار دروازوں پہ دستک نہ دیجیے، ایک دروازہ منتخب کر دیجیے، ہزار دروازوں پہ دستک نہ دیجیے، ایک دروازہ منتخب کر دیجیے، ہزار دروازوں پہ دستک دیں گے بھکاری کہلائیں گے، لیکن ایک دروازہ منتخب کریں گے فقیر کہلائیں گے۔ اب اس اصطلاح فقیر کو سمجھو، حسین کا فقیر کون، علی کا فقیر کون؟ عزیزوں، ایک دروازہ جو منتخب کرے ہم اسے بھکاری نہیں کہتے، فقیر کہتے ہیں۔ فقیر وہ ہے جو لیتا چلا جاتا ہے، نہیں، بھکاری وہ ہے جو لیتا چلا جاتا ہے، اور فقیر وہ ہے جو دیتا چلا جاتا ہے۔ فقیر وہ ہے جو دیتا چلا جاتا ہے۔ وہ دروازہ کوئی دستک دے کے تو دیکھے، وہ دروازہ کوئی دستک دے کے تو دیکھے، جب دروازہ کھلے گا تو ساقی بقدر ظرف ساغر کو بھر دے گا، ساقی بقدر ظرف ساغر کو بھر دے گا۔ اب خوف کیسا، اب خوف کیسا؟ معصوم کہہ رہے ہیں، معصوم کہہ رہے ہیں، دیکھیے خوف وہاں ہوتا ہے کہ جہاں کم ہونے کا کھٹکا ہو، خوف وہاں ہوتا ہے جہاں کم ہونے کا کھٹکا ہو۔ معصوم ارشاد فرما رہے ہیں کہ نعمت علم وہ نعمت ہے کہ جتنا تقسیم کرو اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے، جتنا تقسیم کرو اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ نعمت اپنے صاحب کی خود حفاظت کرتی ہے، یہ نعمت اپنے صاحب کی خود حفاظت کرتی ہے، جسے ہاتھ آ جائے اسے نقطۂ کمال پر پہنچا جاتا ہے، جسے ہاتھ آ جائے اسے نقطۂ کمال پر پہنچا دیتی ہے۔ گفتگو مختصر ہے، لیکن صاحبان علم و فہم و ذکا تکلیف فرما ہوں، لہذا دقت محسوس نہیں کرتا۔ جب حیات اپنے نقطۂ کمال پر پہنچ جائے تو اس میں حوصلہ آ جاتا ہے، حیات جب اپنے نقطۂ کمال پر پہنچ جائے تو اس میں حوصلہ آ جاتا ہے۔ اب حسن کی تعریف ایک سطح، تفصیل کسی اور موقع پر سکتے، جگانگت کی اضافتوں کا دوسرا نام حسن، جگانگت کی اضافتوں کا دوسرا نام حسن۔ حیات میں جب حسن آ جائے وہی خیر ہوتا، اور جہاں خیر ہو وہی حق ہوتا، جہاں خیر ہو وہی حق ہوتا، اور جہاں حق ہو وہاں ہوا و ہوس کا گزر نہیں، جہاں
کے بت کو توڑ کر اللہ میں حیات کو جذب کر لینا، ایک سانس طلب علم کے ساتھ کھینچ لیا تو حیات ہوا و حوث سے بری ہو جائے گی. حیات ہوا و حوث سے بری نہیں ہوگی بلکہ اسے سربدیت مل جائے گی، اسے سربدیت مل جائے گی. وہ ہر آن ہر لحظہ ہر نفس غوث صعود میں سفر کرے گی، ہر آن ہر لحظہ ہر نفس بلندی کی جانب گامزن ہو جائے گی. اور جب یہ نعمت ہاتھ آئے تو پھر احتیاط یہ ہے کہ ہر کس و ناقص سے کلام نہیں کرتا، ہر کس و ناقص سے کلام نہیں کرتا، جسے اہل پاتا ہے اس سے کلام کرتا ہے، جسے اہل پاتا ہے اس سے کلام کرتا ہے. اسی کو اصطلاح میں تقیہ کہتے ہیں، بے خبر تقیہ نہیں کرتا، باخبر تقیہ کرتا. بے خبر جہل ہے، خبر علم ہے. بے خبر تقیہ نہیں کرتا، باخبر تقیہ کرتا. تقیہ جان کے بچا لینے کا نام نہیں، نہ اہل سے حقیقت امر کو پنہا رکھنا تقیہ، نہ اہل سے حقیقت امر کو پنہا رکھنا تقیہ. اگر نہ اہل سے حقیقت کو بیان کیا تو وہ خود بھی ہلاک ہوگا، آپ کو بھی ہلاک کر دے گا، وہ خود بھی ہلاک ہوگا، آپ کو بھی ہلاک کر دے گا. جسے یہ نعمت ہاتھ آئے وہ اس نعمت کو لیے لیے پھرتا ہے، جسے یہ نعمت ہاتھ آئے وہ اس نعمت کو لیے لیے پھرتا ہے. نہیں ملتا کوئی اہل تو صحرا نوردی کرتا ہے، نہیں ملتا کوئی اہل تو صحرا نوردی کرتا ہے. اور جب صحرا میں اس کے قدموں کی گرد ہوا کے اندر معلق ہو تو وہ نور میں بدلتی چلی جاتی ہے، وہ اجالا کرتی چلی جاتی ہے. وہ بے تابانہ سر کو جھکا کے کہتا ہے، وہ بے تابانہ سر کو جھکا کے کہتا، مالک کوئی ملتا ہی نہیں جس سے میں اپنے دل کی باتیں کروں، مالک کوئی ملتا ہی نہیں جس سے میں اپنے دل کی باتیں کہوں. اے زمین میں تجھ سے اپنے دل کی باتیں کہتا ہوں، اے زمین میں تجھ سے اپنے دل کی باتیں کہتا ہوں. زمین امین ہے، زمین امین ہے، راز امین سے بیان ہوتا ہے، راز امین سے بیان ہوتا ہے. زمین امین ہے، مردے حوالے کر دو حفاظت کرتے ہیں، مردے حوالے کر دو حفاظت کرتے ہیں. زمین امین ہے کیوں؟ اس کی نسبت ابو تراب سے، اس کی نسبت ابو تراب سے. کہ زمین میں تجھ سے اپنے دل کی باتیں کہتا، ساغر چھلکا چاہتا تھا، ساغر چھلکا چاہتا تھا، ساقی نے آگے بڑھ کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال دیا، ساقی نے ہاتھوں میں آگے بڑھ کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال دیا. اب آپ جانیں کہ یہ طالب کون، یہ ساقی کون، یہ کمیل بن زیاد نقی، یہ ان کے سید و سردار امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ. کمیل کا ایک ہی حوالہ ہے جس سے آپ نے کمیل کو پہچاننے کی کوشش کی، اور وہ ہے دعائے کمیل، وہ ہے دعائے کمیل. زندگی سلامت کبھی اس پہ گفتگو ٹھہر جائے گی، لیکن کمیل کی جب یہ منزلت دیکھی تو وہ دعا جو ختمی مرتبت میں امیر المومنین کو تعلیم فرمائی تھی کہ جسے دعائے خضر کہتے ہیں، امیر المومنین نے وہ دعا کمیل بن زیاد نقی کو تعلیم فرمائی، تو پھر وہ دعا دعائے خضر نہ کہلائی، دعائے کمیل کہلائی. وہ دعا دعائے خضر نہ کہلائی، دعائے کمیل کہلائی. یہ کمیل ہے، یہ بیتابی کمیل، یہ تڑپ کمیل کی. امیر المومنین نے کمیل کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالا، کہنے لگے کمیل مجھے بھی تلاش اس کی تھی،
عمیر مجھے بھی تلاش اس کی تھی کہ جس سے میں اپنے دل کی باتیں کہوں، عمیر مجھے بھی تلاش اس کی تھی کہ جس سے میں اپنے دل کی باتیں کہوں۔ تو عمیر نے کہا مولا کچھ ملے گا؟ کہا عمیر اگر میرا ساغر چھلکے گا تو تجھی پہ تو گرے گا، عمیر اگر میرا ساغر چھلکے گا تو تجھی پہ تو گرے گا۔ کہا سن عمیر سن، ہر علم کی ابتدا مجھ سے ہے۔ عمیر سن، ہر علم کی ابتدا مجھ سے ہے اور ہر علم کا اختتام قائم پر ہے، ہر علم کا اختتام قائم پر ہے۔ امیر المومنین عمیر سے ہم کلامی کر رہے ہیں، عمیر سر جھکائے کھڑے ہیں، اور ایک مرتبہ عمیر نے سر کو بلند کرتے ہوئے کہا مولا کچھ پوچھو، مولا کچھ پوچھو۔ کہا عمیر کیوں نہیں، کیوں نہیں؟ کہا مولا حقیقت کیا ہے؟ مولا حقیقت کیا ہے؟ دیکھیں نیا لفظ تو نہیں ہے، کتنی بار زبانوں پہ صرف ہوتا ہے، کتنی بار سماج سے آ کے ٹکراتا ہے۔ اے قاف یہ قاف تے حقیقت کا، مولا حقیقت کیا ہے؟ کہ عمیر جانے گا، عمیر جانے گا، یہ حوصلہ یہ منزلت یہ مقام عمیر کا ہے۔ کہنے لگا مولا کیوں نہیں، کیوں نہیں؟ کہا تو سن سن، احدیت کا صفات توحید کو جذب کر لینا حقیقت، احدیت کا صفات توحید کو جذب کر لینا حقیقت ہے۔ تھوڑا سا سمجھانا پڑے، احدیت، احدیت قل هو الله احد، قل هو الله احد۔ میں یہ تفصیل گفتگو کرتے ہوئے آج سے مطلقاً 10 برس پہلے خالد لاہور کے ممبر سے کہا تھا کہ قرآن میں واضح مقامات ایسے ہیں کہ جہاں مترجم ترجمے کی زحمت نہ کرے، ترجمے کی زحمت نہ کرے، ورنہ الجھنیں بڑھ جائیں گی، الجھنیں بڑھ جائیں گی، مباحث چھڑ جائیں گے۔ اب میں نے یہ بھی کہا تھا کہ قرآن تو حجت ہے لیکن ترجمہ قرآن حجت نہیں، ترجمہ قرآن حجت نہیں۔ کیوں؟ ترجمہ مترجم کی کیفیت نفس کا عکاس ہوتا ہے، ترجمہ مترجم کی کیفیت نفس کا عکاس ہوتا ہے، جیسی کیفیت نفس ہے ویسا ترجمہ کرتا ہے۔ اگر کیفیت نفس میں بلندی آ جائے تو ترجمے میں بھی بلندی آ جاتی ہے، ترجمے میں بھی بلندی آ جاتی ہے۔ پھر طلبا کے لیے عرض کرتا ہوں، انگریزی ترجمہ کرنے والوں نے ماضی سے حال تک اطاعت کا ترجمہ سلنڈر کیا ہے، ٹھیک ہے؟ ہم کسی کے علم کا انکار نہیں کرتے، ہم کسی کے علم کا انکار نہیں کرتے، لیکن یہ مکالمہ ضرور کرتے ہیں کہ یہ ترجمہ اس ترجمے سے بہتر ہے، یہ ترجمہ اس ترجمے سے بہتر ہے۔ سب نے ترجمہ کیا اطاعت کا سلنڈر، آقا مہدی گویا علیہ الرحمٰن نے اطاعت کا ترجمہ سلنڈر نہیں کیا، انہوں نے اطاعت کا ترجمہ سبمیشن کیا۔ اب آپ اس سے بہتر جان رہے ہیں، ترجمے دونوں میں اس کے، لیکن یہ کیفیت نفس کی بلندی، وہ جو کیفیت مجبوری میں ہے اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ وہ سلنڈر ترجمہ کرے، اور جو کیفیت اختیار میں قدم رکھ چکا ہے اس کے لیے مناسب یہی ہے کہ وہ سبمیشن ترجمہ کرے۔ یہ ہے کیفیات نفس، یہ ہے کیفیات نفس۔
تو قل ہو اللہ احد. سبحان اللہ. تو میرا مشورہ یہی ہے مترجم کا کہ وہ احد کا ترجمہ نہ کرے. بالعموم تو ترجمہ کرنے والوں نے یہی ترجمہ کیا, کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے, ایک کے لیے تو واحد ہے. بحث تو چھڑ جائے گی, بحث تو چھڑ جائے گی الرو من تک. جب ایک کہتے ہیں تو دو خود بخود وجود میں آ جاتا ہے, دوئی کا تصور پیدا ہو جائے, مباحث تو چھڑ جائے گی. اس لیے کہ جب ختمی مرتبت کے جسد اقدس کو امیر المومنین نے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا تو کہا یہ میرے ہاتھوں پہ گنتی کا پہلا عدد ہے, یہ میرے ہاتھوں پہ گنتی کا پہلا عدد ہے. تو مناسب یہی ہے کہ آہد کی جگہ آہد ہی رہے, مناسب یہی ہے کہ آہد کی جگہ آہد ہی رہے. قل ہو اللہ احد, کہہ دیجئے اللہ آہد ہے. اللہ آہد ہے. صفات باری قرآن حکیم کھول لیجئے, صفات باری نگاہوں کے سامنے سے گزرتی چلی جائے, گزرتی چلی جائے. لیکن جتنی صفات ہیں خالق نے بدرجہ عدم انسان میں فضیلت کی ہے, خالق نے بدرجہ عدم انسان میں فضیلت کی ہے. کوئی صفت ایسی نہیں ہے کہ جو انسان نے فضیلت نہ کی, کوئی صفت ایسی نہیں ہے جو انسان میں موجود نہ ہو. دائے دین میں پابند شرع, نماز و روزہ و حج و زکات و حکم, دائے دین میں پابند شرع, تمام احکام کا خلاصہ ایک سطر پہ یوں ہے کہ جب آپ ان کو ادا کریں, جب آپ ان کو پرفارم کریں تو آپ کے نفس سے حجاب غفلت اڑ جائے اور آپ کیفیت شعور میں قدم رکھیں تو اس کی صفات کی مظہریت کو پاتے چلے جائیں, اس کی صفات کی مظہریت کو پاتے چلے جائیں. وہ کریم ہے, آپ اس کی مخلوق پر کریم ہو جائیں. وہ رحیم ہے, آپ اس کی مخلوق کے لیے رحیم ہو جائیں. وہ غنی ہے, آپ اس کی مخلوق کے لیے غنی بن جائیں. اب جتنا کیفیات شعور بلند ہوں گی اتنا اس کی صفات کی مظہریت کو پاتے چلے جائیں گے, اور جتنا اس کی صفات کی مظہریت کو پاتے چلے جائیں گے آپ کا قد حیات بلند ہوتا چلا جائے, آپ کا عہدہ و منصب بلند ہوتا چلا جائے, آپ کا تصرف بڑھتا چلا جائے, آپ کا اختیار بڑھتا چلا جائے. جوں جوں آپ اس کی صفات کی مظہریت کو پائیں گے تو عزیزان گرامی بالتدریج انسان کی تصرف و اختیار میں بلندی آتی چلی جائے. تو پھر یہ فہرست نگاہوں کے سامنے سے گزرے گی کہ یہ قطب بن گیا, یہ ابدال بن گیا, یہ غوث بن گیا, یہ قلندر بن گیا, یہ ولی بن گیا. جھوم جھوم اس کی صفات کی مظہریت کو پائے تو آپ کا عہدہ و منصب بلند ہوتا, آپ کا تصرف بڑھتا چلا جائے, آپ کا اختیار بڑھتا چلا جائے. تو عزیزان گرامی بندوں میں ایک بندہ ایسا بھی ہے, بندوں میں ایک بندہ ایسا بھی ہے کہ جو اس کی کل صفات کی مظہریت کو رکھتا ہے اور جو اس کی کل صفات کی مظہریت کو پا لیتا ہے تو اسی کو اصطلاح میں مظہر العجائب کہا جاتا ہے. اسی کو اصطلاح میں مظہر العجائب کہا جاتا ہے. ہوم ورک دے دیا میں نے آپ کو, عالم تنہائی میں غور و فکر کرتے رہے. ہر صفت آپ میں موجود ہے, ہر صفت آپ میں موجود ہے. شرط یہ ہے کہ حجاب الٹ جائے تو آپ اس کی صفات کی مظہریت کو پا لیں. چلیے چلتے چلتے عرض کروں, ہو الاول ہو الاخر, وہی اول ہے وہی آخر ہے, مشکل مرحلہ ہے. وہی اول ہے
وہی آخر ہے. لیکن آج کی شب میں میں کہتا ہوں آپ ہی اول ہیں اور آپ ہی آخر ہیں. آپ ہی اول ہیں اور آپ ہی آخر ہیں. جب کچھ نہ تھا, جب کچھ نہ تھا تو منزل آغاز پر ایک انسان, جب کچھ نہ تھا تو منزل آغاز پر ایک انسان. قیامت رکی ہوئی ہے ایک انسان کے انتظار, قیامت رکی ہوئی ہے ایک انسان کے انتظار. نہیں, جب کچھ نہیں بچے گا تو منزل آخر پر کسے لائے گا, منزل آخر پر کسے لائے گا. واللہ یبسط من فی القبور, اللہ قبروں سے دوبارہ زندہ کرے گا. آغاز انسان, انجام انسان. هو الاول هو الاخر, وہی اول ہے وہی آخر ہے. حجاب الٹ جائے تو آپ اس کی مظہریت کو پائیں, اس کی رمزیت کو پائیں, اس کی حقیقت کو پائیں کہ آپ ہی اول ہیں اور آپ ہی آخر. دیکھیے, طلبا کو سمجھاتا ہوں, آپ کے یہاں جو بزرگ ترین شخصیت تھی مرزا عابد بیگ صاحب, اب وہ نہیں رہے, وہ نہیں رہے. میں کہتا ہوں وہی اول تھے وہی آخر, وہی اول تھے وہی آخر. وہ جگہ آج بھی خالی ہے, وہ نہیں آئیں گے. ان سے بہتر آئے گا, ان سے کمتر آئے گا, ان سے بہتر آئے گا, ان سے کمتر آئے گا, لیکن وہ جگہ خالی ہی رہے گی. اس لیے کہ وہی اول تھے اور وہی آخر. هو الاول هو الاخر, وہی اول ہے وہی آخر ہے. غالب پیش نگاہ آئے, دو مصرے ہدیہ کر کے آگے بڑھوں, تشریح کا موقع نہیں ہے. نہ تھا کچھ تو خدا تھا, نہ تھا کچھ تو خدا تھا, کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا. جو گویا مجھ کو ہونے نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا, نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا. هو الاول هو الاخر, وہی اول ہے وہی آخر ہے. دیکھیے, اور آسان کر لیں, اور آسان کر لیں. ماڈرن ایج میں تو اب سہولت سے سمجھ میں آ جانا چاہیے, سہولت سے سمجھ میں آ جانا چاہیے. دیکھیے, پہلے نادرا آفس, پاسپورٹ آفس, ایمبیسیز فنگر پرنٹس لیے جا رہے تھے, لیکن اب تو دفاتر میں اٹینڈنس بھی بایو میٹرک ہو, بینکس بایو میٹرک ہو رہے ہیں. سگنیچر پر اکتفا نہیں, سگنیچر پر اکتفا نہیں, اب انگشتوں انگلیوں کے نشانات لیے جا رہے ہیں. تو سمجھ میں آ جانا چاہیے, یہ جو ہاتھ میں باریک باریک لکیریں ہیں, ہاتھ میں انگلیوں میں جو باریک باریک لکیریں ہیں, نہ آپ سے پہلے کسی نے پائی, نہ آپ کے بعد کوئی پائے گا. حجاب الٹ جائے تو انسان اس رمزیت کو پائے کہ وہی اول ہے اور وہی آخر. کہا کمیل, احدیت صفات توحید کو جلب کر لینا حقیقت ہے. کمیل کی سمجھ میں تو آ گئی حقیقت, لیکن کمیل نے مستقبل میں آنے والوں کے لیے چراغ علم منور کرنا تھی. تو کمیل نے کہا, زدنی بیانا یا امیر المومنین, مولا کچھ اور ارشاد فرمائیے. کہا ماہوں کا معلوم میں جلب ہو جانا حقیقت, ماہوں کا معلوم میں جلب ہو جانا حقیقت. مشکل ہو گیا, وہ نہ رہے علم ہی علم, وہم نہ رہے علم ہی علم, شک نہیں یقین ہی یقین, شک نہیں یقین ہی یقین. ماضی سے حال تک کتنے فلاسفہ حقیقت کی تلاش میں سرگردہ, لیکن جب تک زنجیر شک نہیں ٹوٹے گی
حقیقت کو پا نہیں سکے, حقیقت کو پا نہیں سکے. کہا جتنی بیانا جامعین المومنین, مولا کچھ اور ارشاد فرمائی. کہا راز کا نقطہ کمال پر پہنچ کر پردے کو چاک کر دینا حقیقت. دیکھیں تشریح کا وقت تو بالکل نہیں ہے, لیکن میں اس کتاب کے ساتھ یہ کلام کر رہا ہوں کہ اس فرش پہ جو بھی آتا ہے حسین کی کریمی یہ ہے کہ اس کے سامنے نقطہ بیان ہوتا ہے اور وہ دفتر کھول لیتا ہے. اور آل محمد کا ماننے والا جاہل ہوتا ہی نہیں. جس قلب میں یہ محبت قیام کر لے وہاں جہل کا گزر ہی نہیں ہوتا, وہاں جہل کا گزر ہی نہیں ہوتا. معصوم کہہ رہے ہیں, امیر المومنین کہہ رہے ہیں, حمین راز کا نقطۂ کمال پر پہنچ کر پردے کو چاک کر دینا حقیقت ہے. حضور قصہ معراج چھڑ جائے لیکن اقبال کے مصرے کو ہدیا کروں اور آگے بڑھ جاؤں. ذمہ داری اقبال کی ہے, ذمہ داری اقبال کی ہے. آپ کے مفکر ہیں. اقبال نے کہا, اے سر خط وجود و امکان. سر تو راز کو کہتے ہیں نا, کہا اے سر خط وجود و امکان. بھائی علی کو ہم سے نہ سمجھو, کم از کم فکر اقبال سے سمجھو. ہم سے نہ سمجھو, فکر اقبال سے سمجھو. پردے کے ادھر واجب اور پردے کے ادھر ممکن, اور اقبال یہ کہہ رہے ہیں واجب و ممکن کے درمیان جو خط ہے وہ علی ہے. واجب و ممکن کے درمیان جو خط ہے وہ علی ہے. یعنی اقبال سمجھانا کیا چاہ رہے ہیں, اقبال سمجھانا یہ چاہ رہے ہیں کہ اب دو معبود کے درمیان جو حجاب ہے اسے علی کہا جاتا. درمیان جو حجاب ہے اسے علی کہا جاتا ہے. سر خط وجود ہو ان کا. اب تو حقیقت سمجھ میں آ رہی ہے, مولا کمیل کو حقیقت سمجھا ہے, مولا کمیل کو حقیقت سمجھا ہے. دوسرا مصرع بھی ہتیا کرتا چلوں, تفسیر تو سورہ قرآن. تیری تفسیر قرآن کے سورے, تیری تفسیر قرآن کی سورت شاعری نہیں ہو رہی. حمین پوچھتے جا رہے ہیں اور مولا حمین کو سمجھاتے جا رہے ہیں. تزدنی بیانا یا امیر المومنین, کا جلال کے پردوں کا یکا یک اٹھ جانا حقیقت. جلال کے پردوں کا یکا یک اٹھ جانا حقیقت ہے. حضور قصہ طور چھڑ جائے گا, قصہ طور چھڑ جائے گا. موسیٰ دیکھے تو بے ہوش ہو جائے, حواری دیکھے تو دنیا سے رخصت ہو جائے. جلال کے پردوں کا یکا یک اٹھ جانا حقیقت. کا ضدی بیانا یا امیر المومنین, کا سب روز ازل سے ایک نور منور, روز ازل سے ایک نور منور جس کی روشنی سے توحید کی ہے کلے جگمگا رہی ہے. یہ حقیقت ہے, روز ازل سے ایک نور منور جس کی روشنی سے توحید کی ہے کلے جگمگا رہی ہے. یہ حقیقت ہے. اولو ما خلق اللہ نوری, آپ سمجھ لیجیے, اولو ما خلق اللہ نوری, اب سمجھ لیجئے. کمیل پوچھتے جا رہے ہیں اور امیر المومنین کمیل کو حقیقت سمجھاتے چلے جا رہے ہیں. عزیزان گرامی, ایک مقام ایسا آیا کہ کمیل پوچھ رہے تھے کہ مولا کچھ اور ارشاد فرمائیے. مولا نے قدم آگے بڑھایا اور قدم آگے بڑھاتے ہوئے کہا, کمیل آفتاب
نکل آیا چراغ بجھا دے یہ حقیقت. آفتاب نکل آیا چراغ بجھا دے یہ حقیقت ہے. آفتاب کی موجودگی میں چراغ کا جلانا حماقت ہے. آفتاب کی موجودگی میں چراغ کا جلانا حماقت ہے. تکمین آفتاب نکل آیا چراغ بجھا دے یہ حقیقت ہے. اپنی ہوا و حوث کے چراغوں کو بجھا دے تاکہ دامن حق سے بن جائے تو حقیقت کو پا سکے. دامن حق سے بن جائے تو حقیقت کو پا سکے. ایک مکالمہ اور کتنا پھول اس میں پنہا, کتنا پھول اس میں پنہا. لیکن میر کے دو مصروں کا سہارا لوں اور آگے بڑھ جاؤں, میر کے دو مصروں کا سہارا لوں اور آگے بڑھ جاؤں. وہ آئے بس اتنا تو میر نے دیکھا, وہ آئے بزم میں اتنا تو میر نے دیکھا, پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. ہر آنے والا نبی چراغ علم لے کر آیا, لیکن یہ منزل خاتمیت ہے, یہ منزل خاتمیت ہے, یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے, یہ شجرائے مبارکہ ہے. کوکب دری جسے نور عطا کر رہا ہے, کوکب دری جسے نور عطا کر رہا ہے. اب جسے طلب ہو اسے یہ نور مل جاتا ہے, اب جسے طلب ہو اسے یہ نور مل جاتا ہے. اور جسے یہ نور مل جائے وہ ابو ذر بنتا ہے, سلمان بنتا ہے, مقداد بنتا ہے, میثم بنتا ہے, حجر بن عدی بنتا ہے. نہیں, جس عہد میں جسے طلب ہو وہ اس نور کو طلب کر کے دیکھے. یہ مجلسیں اسی نور کی طلب میں ہیں, یہ مجلسیں اسی نور کی طلب میں ہیں. جسے یہ نور مل جاتا ہے وہ اس نور کو لیے لیے پھرتا ہے. موت اس کو شکار نہیں کرتی, وہ آگے بڑھ کے موت کو شکار کر دیتا. کو شکار نہیں کرتا, وہ آگے بڑھ کے موت کو شکار کر دیتا ہے. جسے موت شکار کرے اسے یقیناً موت آتا ہے, لیکن جو موت کو شکار کر دے اسے حیات ابدی مل جاتی ہے, اسے حیات ابدی مل جاتی ہے. وہ چراغ جو کچھ شب عاشور جلا تھا, وہ چراغ جو بچ کے شب عاشور جلا تھا, وہی چراغ تو جل رہا ہے, وہی چراغ تو جل رہا ہے. کوئی طالب جو نور کو طلب کرے, ہے کوئی طالب جو نور کو طلب کرے, ہے کوئی طالب جو اپنی حیات کو سرمدیت دے, ہے کوئی طالب جو اپنی حیات کو آفاقیت کی منزل کے اوپر پہنچا دے. حسین آج بھی نعمت علم بانٹ رہے ہیں, حسین آج بھی نعمت علم بانٹ رہے ہیں. 72 چراغ شہادت جلائے حسین, 72 چراغ شہادت جلائے حسین, اور ہر ہر چراغ سے نعمت علم تقسیم ہو رہی ہے, ہر ہر چراغ سے نعمت علم تقسیم ہو رہی ہے. جی چاہتا ہے محرم کی آج چھٹی تاریخ ہے, چھٹی تاریخ ہے, صبح سے ظہر تک حسین اصحاب و انصار کے لاشیں اٹھا چکا, اصحاب و انصار کے لاشیں اٹھا چکا. اور اب جو خیمے سے باہر نکلے تو پیش نگاہ کڑیل جوان بیٹے کو پایا, پیش نگاہ کڑیل جوان بیٹے کو پایا. تقدمی یا ولدی علی اکبر, شہزادے اب سب سے پہلے تم میدان میں جاؤ, شہزادے اب سب سے پہلے تم میدان میں جاؤ. علی اکبر نے سینے پہ ہاتھ رکھا, تسلیم بجا ڈالا.
تسلیم بجا لائے. امام نے آگے بڑھ کے علی اکبر کے بازو کو تھاما, کہنے لگے علی اکبر کچھ دیر کو ذرا خیمے میں تو آ جاؤ, علی اکبر ذرا کچھ دیر کو خیمے میں تو آ جاؤ. حسین ابن علی شہزادے کو اپنے خیمے میں لائے اور ایک گوشے میں لا کے بٹھا دیا, کوشے میں لا کے بٹھا دیا. نہ جانے کیا خیال آیا, نہ جانے کیا خیال آیا, تبرکات کا صندوق اٹھا لایا, تبرکات کا صندوق کھلا, تبرکات رسول سے شہزادے کو آراستہ کیا. اور جب وہ علی اکبر کو تبرکات رسول سے آراستہ کر چکے تو کہنے لگے علی اکبر ذرا کھڑے تو ہو جاؤ بیٹا, جوان بیٹا حضور پدر کھڑا تھا. حسین نے سر کا پاؤں تک نگاہ بھر کے دیکھا, آگے بڑھے, علی اکبر کی پیشانی کو چوما اور سینے سے لگا کے کہا علی اکبر ہم نے تمہیں دولہا سا بنا دیا, علی اکبر ہم نے تمہیں دولہا سا بنا دیا. اور یہ کہہ کے کہا علی اکبر کیا ہی اچھا ہو کہ تمہاری ماں بھی تم کو اجازت دے, تمہاری ماں بھی تم کو اجازت دے دے. شہزادہ باپ کے خیمے سے چلا, ماں کے خیمے میں آیا. لیلا نے اس عالم میں جو علی اکبر کو آتے ہوئے دیکھا, اپنے مقام سے کھڑی ہوں, آہستہ آہستہ قدم آگے بڑھائے. علی اکبر کی بلائیں, علی اکبر کی بلائیں نہیں, ایک مقام آیا. لیلا اپنے مقام پہ ساکت, علی اکبر اپنے مقام پہ ساکت. شہزادے نے سر کو جھکا کے کہا اماں مجھے میدان میں جانے کی رضا دیجیے, اماں مجھے میدان میں جانے کی رضا دیجیے. لیلا نے دونوں ہاتھ بلند کیے, کہا بیٹا اسی دن کے لیے تو پالا تھا, میری دعا بر آئی ہے بیٹا, میری دعا بر آئی ہے بیٹا. آگے بڑھ کے علی اکبر کو سینے سے لگایا اور کہا جاؤ علی اکبر جاؤ, تمہیں اللہ کو سونپا, جاؤ علی اکبر جاؤ تمہیں اللہ کو سونپا. شہزادہ دوبارہ باپ کے خیمے میں آیا اور اب چاہتا تھا کہ رخصت پائے. امام نے آگے بڑھتے ہوئے کہا علی اکبر یاد ہے پھوپھی نے کتنے نازوں سے تمہیں پالا ہے, پھوپھی نے کتنے نازوں سے تمہیں پالا ہے. علی اکبر کیا ہی اچھا ہو کہ بہن سے بھی اجازت مل جائے. شہزادہ قدم بڑھایا چاہتا تھا, امام نے آگے بڑھ کے بازو کو تھام لیا, کہنے لگے علی اکبر اب تنہا نہیں, ہم تمہارے ساتھ ساتھ جائیں گے. علی اکبر تنہا نہیں, اب ہم تمہارے ساتھ ساتھ جائیں گے. بازو تھام کے شہزادے کا بہن کے خیمے میں لائے, شہزادی اپنے مقام سے کھڑی ہوئی. کبھی بھی حسین کا چہرہ دیکھا, کبھی علی اکبر کا چہرہ دیکھا, کہنے لگی بھائی سمجھ تو رہی ہوں مگر کہیے کیا بات ہے, بھائی سمجھ تو رہی ہوں مگر کہیے کیا بات ہے. تو کہنے لگے بہن سنو بات اماں کے, ہم کوئی بات تمہاری ٹالی نہیں ہے, بات اماں کے ہم نے کوئی بات تمہاری ٹالی نہیں ہے, مگر بہن آج ایک بات ہم تم سے کہتے ہیں مان لو. کہا بھائی کہیے کیا بات ہے. تو سر کو جھکائے جھکائے کہا بہن علی اکبر کو میدان میں جانے کی رضا تو نہ, بہن علی اکبر کو کو تھامے ہوئے کھڑی تھی. کہنے لگے بہن کیا بات ہوئی, کہنے لگی بھائی سینے میں دم رکا جاتا ہے, بھائی سینے میں دم رکا جاتا ہے. کہا بہن کیا بات ہے, کہا خیر سے 18 سال لگا تھا دولہا بنانے کی تمنا تھی مگر آپ نے شہادت سے شادی رچائی ہے میرے لال کی, آپ نے شہادت سے شادی رچائی ہے میرے لال کی. یہ کہہ کے آگے بڑھی, علی اکبر کے بازو کو تھام لیا, کہنے لگی بھائی کیا یہ امکان میں ہے کہ کچھ دیر کو علی اکبر کو میرے خیمے میں چھوڑ جاؤں. حسین خیمے سے باہر آئے, شہزادی نے شہزادے کو حضوری میں بٹھایا. تا دیر علی اکبر کا چہرہ تکتی رہی, نہ جانے کیا
علی اکبر کی زلفوں کو سوارا، علی اکبر کے رخ سے گرد کو صاف کیا، کہنے لگی شہزادے معلوم ہے کیوں ٹھہرایا، شہزادے معلوم ہے کیوں ٹھہرایا، علی اکبر چاہتی یہ تھی کہ نانا کی تصویر سینے میں سمٹ جائے، نانا کی تصویر سینے میں سمٹ جائے۔ ابھی یہ گفتگو تھی کہ حسین ابن علی نے آواز دی، بہن شہزادے کو رخصت ہو، بہن شہزادے کو رخصت ہو، بلا کی رخصت ہے علی اکبر کی۔ مقاتل نے لکھا جب علی اکبر خیمے سے نکلنا چاہتا تو بار بار خیمے کا پردہ اٹھتا، بار بار خیمے کا پردہ گر جاتا تھا، جب علی اکبر قدم نکالا چاہتے تو کوئی بیوی علی اکبر کے دامن سے لپٹ جاتی تھی۔ راوی نے نام نہیں لکھا، لیکن ہاں سنو، کوئی چھوٹی سی بہن تھی، کوئی چھوٹی سی بہن تھی جس کا ہاتھ بھائی کے شانے تک نہ جا سکا، تو دامن سے لپٹ کے کہہ رہی تھی، بھیا نہ جاؤ میدان میں، بھیا نہ جاؤ میدان میں۔ امام نے آواز دی، بیبیوں مسافر کا راستہ نہ روکو، بیبیوں مسافر کا راستہ نہ روکو۔ شہزادہ خیمے سے باہر آیا، امام نے سواری کو طلب کیا، پچھلے اوقات پہ شہزادے کو سوار کیا، پچھلے اوقات پہ شہزادے کو سوار کیا، اور عزیزوں علی اکبر کی سواری کا نام اوقاف تھا۔ پچھلے اوقات پہ علی اکبر کو سوار کر چکے، شہزادے نے رکابوں میں پاؤں ڈالا، لجام فرس پہ ہاتھ ڈالا، جھک کے باپ کو سلام کیا، اب چاہتا تھا کہ گھوڑے کو ایڑ لگائے، امام تیز قدم علی اکبر کی سواری کے قریب آئے، کہنے لگے علی اکبر ذرا آہستہ آہستہ بیٹا، علی اکبر ذرا آہستہ آہستہ بیٹا، چند قدم سواری چلی تھی، چند قدم سواری چلی تھی، علی اکبر نے قدموں کی آہٹ کو سنا، اور اب مڑ کے دیکھا تو عجب منظر تھا، بوڑھا باپ پیچھے پیچھے آ رہا تھا، بوڑھا باپ پیچھے پیچھے آ رہا تھا۔ شہزادہ یکدم سواری سے نیچے آیا اور دستی ادب جوڑ کے کہا، بابا یہ بات تو اچھی نہیں ہے کہ جوان بیٹا سواری پہ سوار اور بوڑھا باپ اس عالم میں۔ کہنے لگے، بیٹا تم نہیں جا رہے میدان میں، بابا کی جان جا رہی ہے، بابا کی جان جا رہی ہے۔ شہزادے جب تک امکان میں ہو لوٹ لوٹ کر اپنا چہرہ ہم کو دکھاتے رہنا۔ اتنا کہہ کے امام رکے، شہزادہ ایک قدم اور آگے بڑھا اور جھکتے ہوئے باپ کے کانوں میں کچھ کہا، جھکتے ہوئے باپ کے کانوں میں کچھ کہا، مجھے نہیں معلوم علی اکبر نے باپ کے کانوں میں کیا کہا، لیکن مقتل لکھتا ہے امام جب خیمے کی جانب پلٹے تو کہیں بیٹھے کہیں کھڑے ہوئے، کہیں بیٹھے کہیں کھڑے ہوئے۔ جب سواری جہڑی پر آئی تو بہن نے ستون خیمہ پہ ہاتھ مار کے کہا، بھائی میرے لال نے کیا بات کہی جو آپ برداشت نہ کر سکے؟ کہا، بہن برداشت تو تم بھی نہ کر سکو گی۔ کہنے لگی، نہیں اماں کا کلیجہ ہے، اماں کا کلیجہ ہے۔ تو دیر حسین ابن علی سر جھکائے کھڑے رہے، نہ جانے کیا خیال آیا، یک بار سر کو بلند کیا، کہ اماں فضا ذرا کے زینب کے بازوؤں کو تھام لے، اماں فضا ذرا بازوؤں کو تھام لے۔ اور پھر یوں گویا ہوئے، کہنے لگے، بہن کہیں زمانے میں یہ دستور دیکھا کہ جوان بیٹا اور بوڑھے باپ کو وصیت کرے، جوان
سيعلم الذين ظلموا أي منقلبا ينقلبون. إلهي وسيدي يا مولاي پروردگار ہماری اس عبادت کو قبول فرما. پروردگار حاضرین مجلس کی جملہ حاجات شریعہ کو برتا. پروردگار بانیان مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرما. پروردگار بانیان مجلس کے مرحومین، حاضرین مجلس کے مرحومین، شہدائے ملت جعفریہ کے درجات کو بلند فرما، ان کے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما. پروردگار مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما. پروردگار ملت کو متحد رکھ، مملکت کی حفاظت فرما، ظہور حضرت حجت میں تاجیل فرما. ماتم پر سجدہ. یا حسین.